کی جانب سے اقلیتی بہبود ڈپارٹمنٹ کو 1204 کروڑ روپے کا بجٹ منظور کیا گیا تھا. اس میں اضافی 120 کروڑ روپے دیے گئے تھے 2016-17 کے لیے جو کہ کل ختم ہوا. تو اس میں سے اقلیتی بہبود ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ہماری پوری کوشش ہونے کے بعد 760 کروڑ روپیز ہم خرچہ کر چکے اور تقریباً 341 کروڑ کے بل آلریڈی حکومت میں داخل کر دیے گئے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ اور اس کے علاوہ بھی خرچہ ہوئے گا, ایک دو دن میں یہ فگر 800 کروڑ بھی کراس ہو جائے گا. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آج تک کبھی بھی اقلیتی بہبود کو نہ صرف اتنا پیسہ دیا گیا, نہ کبھی اتنا پیسہ جاری کیا گیا, نہ کبھی اتنا پیسہ خرچ ہو پایا تھا. مجھے بڑی خوشی ہے کہ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ہماری کوشش کامیاب رہی اور ہم نے آج تک کا سب سے زیادہ خرچہ کر کے 760 کروڑ 45 لاکھ روپے کا خرچہ کر دیا ہے. میری امید ہے کہ آئندہ ایک دو دنوں کے اندر یہ فگر 800 کروڑ بھی کراس ہو جائے گا.